अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशनदीन दियामरी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जमात साज़ी के हवाले से, जमातें कैसे बनाई जाती हैं और एक नज़रियाती जमात क्या होती है। नाज़रीन, पाकिस्तान में गुज़िश्ता 9 मई के दौरान एक इंसिडेंट पेश आया था, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन जारी है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो बानी अरकान हैं, जो बानी रुकन है, जो उनके वो लोग जिन्होंने जमात बनाई थी, या स्टार्ट से लेकर अभी तक उनकी टॉप लेवल की लीडरशिप, बड़े बड़े उनके जो हैं वो नुमाइंदे, जैसे नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी से लेकर वो टॉप लेवल की जो लीडरशिप है, वो जमात छोड़ के जा रहे हैं। इसकी क्या वजूहत है, हम पहले उस पे भी इसके हवाले से बात कर लेंगे, लेकिन इससे पहले एक हम क्राइटेरिया तय कर लेंगे कि एक जो सियासी और नज़रियाती जमात होती है, उसमें जो कारकुन होते हैं और जो लीडरशिप होती है, उसकी क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए और जो उसूल क्या होता है इसके हवाले से। पाकिस्तान में मरोजा जितनी भी सियासी जमातें हैं, ये सरमाएदारों और जागीरदारों का टोले हैं। इन सरमाएदारों और जागीरदारों ने गुज़श्ता 70 सालों से इस मुल्क को कंट्रोल में रखा हुआ है। लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा उस मसला कुछ और हुआ कि कुछ लोगों को ठेस पहुंचाया, और जिन्होंने बराह रास्त जो है वो इस जमात को तोड़ना और इस जमात को क्रैक डाउन करने की जो है ना स्टार्ट कर दिया। इस दौरान जितने भी सरमायादार और जागीरदार, जो एलीट क्लास हैं, जो मफाद परस्त टोले हैं, उन्होंने बेक दर बेक उसी जमात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसको छोड़ने की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, उसको छोड़ते हुए जा रहे हैं। और उनका यही कहना है कि भाई हम लोग जो हैं एक बहाना डाल के बहरहाल प्रेशर नहीं बर्दाश्त करके निकलते हैं। नाजरीन, जो सियासी जमात होती है या एक नज़रियाती सियासी जमात के लिए कुछ बुनियादी पैरामीटर्स होते हैं। उनमें से बुनियादी तौर पर कोई भी जमात जो होती है वो बनती है कारकुनों की वजह से। अब नज़रियाती कारकुन कैसा होता है? नज़रियाती कारकुन ये नहीं है कि आपने कोई ऑनलाइन मैसेज किया और लोगों ने आपके नाम के ऊपर वोट डाला और रजिस्टर्ड हो गया, आपके कारकुन बन गए। वो चाहे मिलियंस और बिलियंस में हो, वो नज़रियाती नहीं होता है। नज़रियाती कारकुन वो होता है जो किसी भी जमात के मंशूर को पढ़ के, उस जमात के मंशूर को समझ के, उस जमात के मंशूर के ऊपर डिस्कस करके फिर आते हैं। पाकिस्तान में तो ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमातें हैं, वहाँ पर पैराशूटर्स आते हैं हर इलेक्शन के बाद। आप 1990 के बाद देख लें तो 100-150 बंदा हर इलेक्शन में एक जमात से दूसरी जमात, दूसरी जमात से तीसरी जमात, ऐसे शिफ्ट करते हो, और ये लोटों से ही पूरा मुल्क चल रहा होता है, और पाकिस्तान को बनाया गया ही इन लोटों के लिए। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा मसला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जितनी भी लीडरशिप थी, या जो उनके टॉप लेवल के थे, वो सारे एलीट क्लास के लोग थे। वो लोग थे जो सरमायादार हैं या जागीरदार हैं। उन लोगों को किसी किस्म के प्रेशर में, या वो पैराशूटर्स थे कहीं से आए, और उन लोगों को आज वापस तोड़ा जा रहा है। किसी भी सियासी जमात को मजबूत बनाना या किसी सियासी जमात को चलाने के लिए आपने नज़रियाती उस जमात के रुकन्स और कारकुन की ज़रूरत होती है। होना तरीक़ाकार ये होता है कि किसी भी कोई एक नज़रियाती जमात के लिए जो उसके नौजवान होते हैं, यूथ जो होती है, उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उनको नज़रियात, उस जमात के नज़रियात के ऊपर, उस जमात का जो माशी प्लान क्या है, सियासी प्लान क्या है, उस जमात का फॉरेन अफेयर का प्लान क्या है, उस जमात का सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के हवाले से प्लान क्या है, वो जमात जो है अदालती निज़ाम के अंदर कैसे बेहतरी लाएगी, सियासी कैसे बेहतरी लाएगी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर वो कोई भी सियासी जमात जो है वो अपने कारकुन की तरबियत करता है। जब ये कारकुन एक तरबियत के प्रोसेस से जब मैच्योर हो जाते हैं, तगड़े हो जाते हैं, कुछ साल उनका एक प्रोसेस होता है, जब उसमें उनको सारा क्लियर होकर जब वो रेडी हो जाता है, तो फिर उन्हीं कारकुनों से, तरीक़ाकार होना तो यही चाहिए कि उन्हीं कारकुनों में से पहले छोटी सतह के ऊपर उनको आप पार्टी लीडरशिप के ऊपर लेकर आनी चाहिए, फिर उससे बढ़ते बढ़ते वो जमात की जो मरकज़ी सतह तक जाए। अब पाकिस्तान में तो ऐसा तरीक़ाकार ही नहीं है कि कोई भी आता है, पैसे लगाओ, 10-20 अरब रुपए दे दो, आप पूरे पाकिस्तान की जो है ना हुकूमत आप ख़रीद सकते हो। तो इसी तरीके से जितने भी जो जमातें, ख़ासकर पीटीआई की अगर क्यों हम बात करेंगे, आजकल पीटीआई के ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर, और उनकी जो कारकुन हैं, जो मुखलिस जो लोग फॉलोअर हैं, वो बड़े परेशान हैं। तो नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी जो सबसे बड़ा मसला ये रहा है कि उन्होंने जितने भी जो लोग आइडियालॉजिकली, या जो लोग कुछ ना कुछ हद तक पीटीआई के साथ रहे बहुत अरसे से, लॉन्ग अरसे से, उन लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऊपर की सतह पर उनको जगह नहीं दी गई। ना तो उनको इवन कि यूनियन कौंसल से लेकर सूबाई असम्बली तक उन लोगों को टिकट्स नहीं दिए गए, नेशनल असम्बली से कौमी असम्बली तक उनको टिकट्स नहीं दिए गए। चंद सरमायादारों और जागीरदारों को टिकट दिए गए जो पार्टी के मरकज़ी क़यादत बन गई।
پاکستان تحریک انصاف کے وہ کارکن جو پچھلے 30 سالوں سے ان کے ساتھ تھے، ان لوگوں کو چھوڑ کر جو 2013-14 کے بعد 2018 کے بعد جو لوٹے آئے، ان لوگوں کو مرکزی قیادت دی گئی اور انہوں نے مرکزی قیادت سنبھالا، جس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ یہی وہ لوٹے جب ان کے اوپر تھوڑا سا پریشر آیا، انہوں نے پارٹیاں چھوڑ لی اور نکل گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا جو مسئلہ ہے، جو دوسرا بڑا مسئلہ بنا ہے کہ وہ ان کے جو فین فالوئنگ شپ بہت زیادہ تھی۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت بھی سب سے بڑی فین فالوئنگ والی جماعت ہے، لیکن لیڈرشپ کی قحط آج بھی موجود ہے۔ عمران خان کو اس وقت شدید مشکلات کا سامنا ہے، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف میں اس قسم کی لیڈرشپ نظر نہیں آتی ہے جو ان تمام مسائل سے نکلے اور کوئی حل پیش کر لے۔ باوجود ان پرانے چند لوگوں میں سے وہ لوگ بھی جو ان کے بنیادی جن لوگوں جماعت سازی کے وقت سے تھے، انہوں نے بھی جماعت کو اور سیاست کو خیر بات کہہ دیے۔ یہ طریقہ کار کسی بھی جماعت میں، کسی بھی لیڈرشپ میں ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ جماعتوں میں مسائل آتے ہیں، اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، لیکن جس طریقے سے یہ جو سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کے ٹولے جا رہے ہیں، اس سے یہی لگتا ہے کہ یہ مفاد پرست طبقہ صرف عیاشی اور سکون کے لیے آئے تھے، جب ان کو تکلیف اور مصیبتیں آئی تو انہوں نے چھوڑ کر چلے گئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ ظاہری طور پر اس وقت بڑے نفسیاتی پریشر کا شکار ہے، ذہنی طور پر ظاہر ڈپریشن ہے اور بہت مایوس بھی ہوں گے۔ لیکن ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ جب بھی کوئی جماعت اپنی بنیاد سے جب کھڑی نہ ہو، جو آپ کی لیڈرشپ ہے جب وہ تربیت سے ہوتے ہوئے آئے، اگر اس وقت عمران خان کے پاس بے شک پچھلے 2 الیکشنز میں وہ ان لوگوں کو ٹکٹ دیتے جو بے شک جیتتے نہ، لیکن پارٹی کے ساتھ جن لوگوں نے، جو نوجوان تھے، یوتھ تھے، جنہوں نے 20 25 سال ان کے ساتھ گزارے، تو وہ لوگ آج اس کے ساتھ سٹینڈ لیتے اور کھڑے بھی ہوتے۔ لیکن انہوں نے ٹکٹ ان لوگوں کو دیے جو سرمایہ دار اور جاگیردار تھے۔ بہت سارے مسائل ہیں، عمران خان نے خود کہا کہ بھائی پاکستان کے اندر جو وہ الیکشن ایلیٹس کی ہوتی ہے، تو ایلیٹس میں ابھی فرشتوں کو ٹکٹ نہیں دے سکتا، میں ان لوگوں کو دوں گا جو سیٹ ونرز ہیں۔ ان کے ساتھ بہت سارے سرمایہ دار اور جاگیرداروں کے ٹولے نے بھی یہ بات ان کو باور کروایا کہ بھائی آپ ٹکٹس ان جو سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کو دو، جو سیٹیں جیتیں گی اور آپ حکومت بناؤ گے تو چھو منتر سے آپ تبدیلی لے کر آؤ گے۔ تبدیلی لانا کوئی مذاق نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بقا کے لیے جو سب سے آسان طریقہ اور بہترین طریقہ یہ تھا کہ وہ نظریاتی جو ان کے ساتھ فالوور تھے، ان کی ٹریننگ دی جاتی، ان کو باقاعدہ کلاسز دیے جاتے، ان کو اپنے منشور کے اوپر ان کو ٹرین کرتے۔ ان لوگوں کے ساتھ عمران خان کو چاہیے تھا کہ ان کے ساتھ بیٹھتے، ان کی مسائل کو سمجھتے اور اس کے اوپر ان کے ساتھ ڈیبیٹ کر کے ان لوگوں کو آگے لے کر آتے۔ لیکن دیر آیا درست ہے، اب جو صورتحال ہے، اب اس میں جو لوگ جا رہے ہیں، ابھی بھی ان کے پاس یہی طریقہ کار ہے کہ وہ ان لوگوں کا آپس جو یوتھ ہے، جو ان کی جو نظریاتی لوگ ہیں، جنہوں نے قربانیاں دی، جو جیلوں میں گئے اور ابھی تک برداشت صحبت تکلیفیں برداشت کر، ان کے ساتھ وہ مل کر اس جماعت کو مزید آگے بڑھا سکتے ہیں۔ ناظرین، کسی بھی جماعت کو جو پرکھنے کے 4 اصول ہوتے ہیں، اگر کوئی جماعت ان 4 اصولوں سے نکلتی ہے، ان 4 اصول اس پہ اپلائی ہوتے ہیں، تو سمجھ لو وہ جماعت واقعی ہے، ورنہ وہ ایک جو چند لوگوں کا ایک ٹولہ ہے۔ نمبر 1، جماعت، کسی بھی جماعت کے جو نظریات ہوتے ہیں وہ واضح ہوتے ہیں، یعنی کہ کسی بھی جماعت کی جو لیڈر ہے اس کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہوگا۔ کسی بھی جماعت میں جتنی بھی ڈیسیجنز ہوں گے، جو بھی ڈیسیجنز ہوں گی پارٹی کی، وہ ڈیسیجنز اس جماعت کے تمام لوگوں پر لاگو ہوگا۔ وہ ٹاپ لیول کی ڈیسیجنز پرائیویٹ نہیں ہوں گے، وہ ادھر سے لے کر اس کے پارٹی ورکر تک، وہ جو بنیادی ڈیسیجنز، جو چیزیں وہ نظریاتی جو فیصلے ہوتے ہیں، وہ ان سب تک ہونا چاہیے۔ کسی بھی جماعت کا جو فائنینشیل سسٹم، ان کا انٹرنل ہونا چاہیے۔ کوئی بھی جماعت کسی بھی باہر سے، کسی بھی ڈونیشن سے چلتی ہے تو وہ جماعت درست نہیں ہوتی، ان جو سے فنڈ سے درست کوئی بھی جماعت نہیں۔ جماعت کا فنڈنگ کا سلسلہ انٹرنلی ہونا چاہیے۔ اور جو سب سے اہم بات ہے، جماعت کے جو نظریاتی لوگ ہیں، جو جتنے بھی نظریاتی لوگ ہیں، ان کی انفرادی رائے نہیں ہوگی۔ اگر کوئی بھی بندہ اس جماعت کا لیڈر میں ہے، لیڈرشپ پہ ہے یا بیٹھا ہوا ہے کسی پوزیشن پہ، وہ کسی ٹی وی چینل پر آ کر، کسی سوشل میڈیا پر وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ میری ذاتی رائے ہے۔ جو بھی بات وہ کر لے گا وہ جماعت کی رائے ہوگی۔ لیکن انفارچونیٹ پاکستان میں آپ ان اصولوں کے اوپر دیکھ لیں، کوئی بھی جماعت میں ان کی قول اور فعل میں تضاد ہوتی ہے، وہ جو ڈیسیجنز ہوتی ہیں وہ اپر لیول پہ کچھ ہوتی ہیں، نچلے لیول پہ کچھ ہوتی ہیں۔ فنڈنگ کا سلسلہ آپ سب کو پتہ ہے، کہیں سے بھی کوئی بھی فنڈ بھیج دے سب کو اوکے ہوتا ہے۔ اور سب سے اور اہم بات، جو بھی بندہ ٹی وی پہ آ کر بکواس کرتا ہے یا اپنی بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میرا پرسنل رائے ہے۔
بھئی جماعت، کوئی بھی بندہ اگر کسی جماعت کا ممبر بنتا ہے تو اس کی پرسنل رائے نہیں ہوتی، وہ اس جماعت کی رائے ہوتی ہے۔ جب تک ہم ان اصولوں کے اوپر سے، جب ان اصولوں کے اوپر پڑھ کے ہم جماعت نہیں بنائیں گے، جب بھی کوئی جماعت کی جو نوجوان اس کے فالورز ہیں وہ سیاسی، سماجی، معاشی، عدالتی اور ان کا سو پولیٹیکل سسٹم کے اوپر پورا کے پورا گرپ حاصل نہیں کریں گے، وہ جماعت تب تک کامیاب نہیں ہو سکتی، اور وہ جماعت تب تک کوئی رزلٹ نہیں دے سکتی ہے۔ وہ جماعت نہیں، وہ ایک گروپ ضرور ہو سکتا ہے، وہ ایک پریشر گروپ ضرور ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں گزشتہ 70 سالوں سے ایسے پریشر گروپس بہت آئے ہیں، اور ان گروپس کا ایک لمبی تاریخ ہے۔ ان لوگوں کو لایا گیا، پھر ان کو توڑا جاتا ہے، پھر اس کو ڈسمنٹل کر دیا جاتا ہے، پھر نئی جماعتیں لائی جاتی ہے۔ لیکن اگر نوجوان چاہتے ہیں کہ واقعی ہی ملک کے اندر کوئی تبدیلی آ جائے تو وہ اپنے اندر شعور پیدا کر لیں، وہ پاکستان کا معاشی نظام کو اسٹڈی کر لیں، اس کو بہتر کرنے کے حوالے سے سوچیں، عدالتی نظام کو، پاکستان کے پارلیمانی نظام کو، سول ملٹری بیوروکریسی سسٹم کو اسٹڈی کر لیں، اس کو بہتری کرنے کے لیے اپنے اندر شعور پیدا کر لیں۔ جب تک ہم نوجوان باشعور نہیں ہوں گے، ہم کسی پاپولرٹی کی بیس پر، کسی بٹو کے پیچھے، کسی زرداری کے پیچھے، کسی بلاول کے پیچھے، کسی نواز شریف کے پیچھے، کسی ایکس وائی زی، عمران خان سمیت کسی کے پیچھے بھی جب جائیں گے تو اس کا رزلٹ یہی ہوگا۔ نظریاتی ہونے کے لیے ضرورت یہی ہے کہ وہ اپنے اندر شعور پیدا کر لیں۔ ناظرین، نیکسٹ ولاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔